Please subscribe our channel. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے۔ آپ تمام دوستوں کو آپ کی پسندیدہ چینل اسلامک ادب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، آج ہم جس عمل کے حوالے سے بات کریں گے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے اسم گرامی پہ مشتمل ہے۔ دوستوں، آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ اگر آپ اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم گرامی اور رافیو کا ذکر کریں تو اس کے کیا فائدے ہیں، اس کے کیا فضیلات ہیں، کیا برکات ہیں۔ دوستوں، ویسے تو اللہ تبارک تعالیٰ کے ہر اسم گرامی کی اپنی فضیلت ہے، اپنی برکات ہیں، لیکن اگر الرافیو کا ذکر کیا جائے تو یہ بہت ہی افضل اور بابرکت نام ہے جس کی بہت سی فضیلات اور برکات ہیں۔ اس کا ذکر آپ نے کیسے کرنا ہے وہ ہم آپ کو آگے چل کے بتاتے ہیں۔ پہلے آپ کو جو بھی ہم فضیلات، برکات اور فائدے بتائیں گے، اگر وہ سننے کے بعد آپ اس عمل کو کرنا چاہیں تو آپ کو اس کی اجازت عام ہے، یعنی ہر عام اور خاص شخص اس عمل کو کر سکتا ہے، اسے خصوصی طور پہ اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوستو، عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اول اور آخر تین بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، بے شک درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد 101 مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم گرامی الرافیو پڑھ لیں یا رافیو پڑھ لیں، ان دونوں میں سے کوئی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ 101 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد دوبارہ تین مرتبہ آخر میں درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھنے کے دوستوں فائدے یہ ہوں گے کہ زندگی بھر کے لیے آپ محتاج نہیں ہوں گے، بے روزگاری نہیں ہوگی، اور اگر معاشرے میں آپ کی عزت نہیں ہے تو لوگ آپ کو ریسپیکٹ دیں گے، آپ کو عزت دیں گے، آپ کو اپنے مشوروں میں شامل کریں گے۔ جی ہاں دوستوں، بے روزگاری ختم ہو جائے گی، کاروباری مسائل ختم ہو جائیں گے، مال و دولت میں اضافہ ہوگا، نیز لوگ معاشرے میں آپ کو عزت دیں گے اور ریسپیکٹ دیں گے۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آج کا یہ عمل آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، شیئر لازمی کیا کریں، دوستوں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوستوں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ نہیں دوستوں، کسی قسم کا کوئی وظیفہ آپ کو درکار ہو یا کوئی بھی آپ ہم سے سوال کرنا چاہیں تو آپ ہمارے فیس بک پیج پہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اس کے علاوہ جب آپ یوٹیوب چینل پہ ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آخر میں کمنٹ کا آپشن ہوتا ہے، اس میں بھی کمنٹ کر کے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستوں، دعاؤں میں یاد رکھیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔